بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے بھائیو اگر آپ واٹس اپ یوز کر رہے ہیں آپ واٹس اپ کے ساتھ ہر وقت چپکلی کی طرح چپکے ہوئے ہیں تو یہ ویڈیو آپ بھائیو کے لئے ہی ہے اور اس ویڈیو پر آپ بھائیو نے صرف 1000 لائک کمپلیٹ کرنی ہے آج میں آپ بھائیو کو واٹس اپ کا ایک ایسا ٹرک بتانے والا ہوں جس کی مدد سے آپ لائف ٹائم زندگی بھر اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے کہنے کا مطلب میں رہی ہے بھائی کہ اگر آپ اپنا پرائیویسی محفوظ کرنا چاہتے ہیں مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ٹیکس میسج کرتا ہے تو آپ پرائیویسی لگا کے کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہ آپ نے کسی کا میسج پڑا ہے یا نہیں پڑا لیکن آج میں وہ ٹرک آپ بھائی کے ساتھ شیئر کروں گا جس کی مدد سے کسی کا بھی اگر آپ وائس میسج سنیں گے پھر بھی ان کو پتہ نہیں چلے گا ٹھیک ہے مطلب اگر آپ نے اپنے واٹس اپ میں پرائیویسی لگایا ہوا ہے کوئی بھی ٹیکس میسج آپ کو کرے گا آپ نے پڑھ لیا تو ان کے پاس بلو ٹک نہیں جائے گا ٹھیک ہے اور وائس میں اگر آپ نے پرائیویسی لگایا ہوا ہوتا ہے پھر بھی ان کے پاس ٹو بلو ٹک نشان چلی جاتے ہیں ٹھیک ہے تو چلیے دوستو دیکھ لیتے ہیں اور شروع کر لیتے ہیں کہ یہ کیسا ہوگا تو دوستو یہاں پر میں اپنے واٹس اپ پر آ چکا ہوں ٹھیک ہے یہ ایک وائس آپ بھائی کو نظر آ رہا ہے اگر یہاں پر میں اس کو پلے کروں گا پلے کرنے کے جیسے ہی میں پلے کروں گا اس کے ایک سیکنڈ بھی نہیں گزرا ہوا ہوگا ان کو پتہ لگ جائے گا کہ میرا میسج وہ سن رہا ہے ٹھیک ہے لیکن اگر آپ اس میسج کو ایک بار نہیں ہزار بار بھی سنیں گے جو میں طریقہ بتانے والے ہوں تو اس کی مدد سے اس کو کوئی بھی پتہ نہیں چلے گا ٹھیک ہے دو طریقے میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا ایک تو یہ ہے اگر چھوٹا میسج ہے تو آپ کسی ایک گروپ آپ اپنا پرسنل ایک گروپ بنائیں ٹھیک ہے میں آلریڈی ویڈیو اس کے اوپر اپلوڈ کر چکا ہوں کہ آپ اپنا ذاتی کس طرح مطلب گروپ بنا سکتے ہیں اس میں صرف آپ ہی ہوں گے کوئی اور نہیں ہوگا ٹھیک ہے یہاں پر یہ دیکھیں میں نے اس کے اوپر لانگ پریس کیا لانگ پریس کرنے کے بعد کونے میں شیئر کا آپشن ہے اس کے اوپر کلک کر کے یہاں پر یہ دیکھیں پرسنل گروپ میں آ گیا ہوں ٹھیک ہے یہ دیکھیں اور یہاں پر میں نے شیئر کر دیا شیئر کرنے کے بعد اب یہ سن لیتا ہوں ٹھیک ہے یہ دیکھیں ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیریت ٹھیک ہے یہاں پر میں نے سنا اور سننے کے باوجود بھی یہاں پر یہ دیکھیں آپ بھائی کو نظر آ رہا ہے کہ مطلب اس طرح لگ رہا ہے کہ ہم نے اس کو نہیں سنا ہے ٹھیک ہے اگر میسج زیادہ لمبا ہو ٹھیک ہے مطلب ایک منٹ کا ہو دو منٹ کا ہو اور آپ کہے کہ اس کو میں جلدی جلدی سنوں دو منٹ کا وائس میں ایک منٹ میں سنوں ٹھیک ہے تو آپ بھائی نے اس کے اوپر لانگ پریس کرنا ہے اور لانگ پریس کرنے کے بعد آپ بھائی نے یہاں پر یہ شیئر کا آپشن آپ بھائی کو دیکھ رہا ہے ٹھیک ہے اس کے اوپر آپ بھائی نے کلک کرنا ہے جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے میرے بھائیوں تو یہاں پر آپ بھائی کے پاس بہت سارے آپشن آ جائیں گے اور یہاں پر ایک آپشن ہے ٹاک پاس ٹھیک ہے تو اس کے اوپر آپ بھائی ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک یہ دیکھیں ٹھیک ہے اگر آپ اس کو نارمل سننا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں یہاں پر میں اس کو ون پر کر لیتا ہوں ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیریت یہ جس طرح اس نے بھیجا تھا تو اسی طرح جو آیا ہوا ہے ٹھیک ہے اگر آپ سلو کر کے سننا چاہتے ہیں تو یہاں پر آ جائیں ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیریت اچھا 1.25 ٹھیک ہے ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیریت اپ ڈیٹ ہو ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیریت اچھا یہاں پر اس کے بعد 1.75 ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیریت آپ تو سمجھ رہے ہیں نا مطلب اس نے جو کہا ہوا ہے آپ ایک سیکنڈ کے اندر جو ہے نا اس میسج کو سن لیں گے تین سیکنڈ کا میسج ہے اور یہ دیکھیں ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیریت یہ دیکھیں ایک سیکنڈ کے اندر تیس سیکنڈ کا آپ نے میسج سن لیا ٹھیک ہے اور سننے کے بعد بھی میں یہاں پر آتا ہوں یہ دیکھیں کوئی بھی پتہ نہیں چلا ہے ٹھیک ہے یہاں پر میں نے یہاں سے سینڈ کیا ہوا ہے یہ دیکھیں یہاں پر یہ دیکھیں ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیریت ٹھیک ہے یہاں پر یہ دیکھیں اب اگر میں وہاں پر واٹس اپ کے اندر اگر اس کو پلے کروں یہ دیکھیں ہلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیر خیریت ٹھیک ہے یہاں پر میں نے سن لیا اور یہاں پر آپ بھائی کو دیکھ رہا ہے کہ میں نے سن لیا ہے اب میں دوسرے واٹس اپ میں آتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ یہ دیکھیں ٹو جو دو نشان جو ہوتے ہیں بلو ٹک کا
ठीक है, ब्लू टिक का जो दो निशान होते हैं यहाँ पर आ चुके हैं। तो दोस्तों आप भाइयों ने ये दूसरा, एक तो ये है कि आप किसी और मतलब एक पर्सनल ग्रुप बनाए वहाँ पर शेयर कर लें, वो अलग-अलग बात है। अगर आप जल्दी सुनना चाहते हैं तो यहाँ पर आप भाइयों ने आना है प्ले स्टोर पर, और यहाँ पर आप भाइयों ने लिखना है टाक पास, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन आप भाई के पास आ जाएगा और यहाँ पर आप भाई ने इसको इंस्टॉल कर लेना।